السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے میں پاکستان واپس پہنچ چکا ہوں. دوران سفر تبلیغ کے کام کے ذریعے سے میرے مالک نے جو مسلمانوں میں ایک بیداری پیدا کی اور دین کی طرف ان کا رجوع ہوا, وہ میں ضرور آپ کو بتلانا چاہوں گا کہ ایک بہت بڑی خوبصورت بات دیکھی. پہلی دفعہ میں 1982 میں گیا تھا, انگلینڈ میرا سفر تھا تقریباً 2 مہینے کا. اس کے بعد سے مسلسل ہی اللہ تعالیٰ لے جا رہا ہے. تو اس وقت صورتحال یہ تھی کہ مسجد نہیں ملتی تھی, نمازی نہیں ملتے تھے, مسلمان نہیں ملتے تھے. اب جتنے ملکوں میں گیا ہر جگہ مسجدیں موجود ہیں, نمازی موجود ہیں. کتنی مساجد ایسی دیکھیں جہاں 2 دفعہ جمعہ ہوتا ہے, کہیں 3 دفعہ جمعہ ہوتا ہے. عید کی نمازیں گورنمنٹ کی طرف سے, جمعہ کی نماز میں بھی گورنمنٹ کی طرف سے کئی ملکوں میں ان کو سڑک بلاک کرنے کی اجازت ہے, بلکہ پولیس خود آ کر ان کے لیے سڑکیں بلاک کر دیتی ہے. اور قریب قریب مساجد ہیں, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے جمعہ کی نماز کہیں 2 دفعہ ہو رہی ہے, کہیں 3 دفعہ ہو رہی ہے. کہ نمازی زیادہ ہیں, جگہ تنگ ہے, تو ایک مجمع نماز پڑھتا ہے, پھر دوسرا, پھر تیسرا. ایسے ہی عید کی نماز تو میں نے نہیں دیکھی, عید کی نمازوں کے بارے میں سنا کہ عید میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. ورنہ ایک دور تھا 60s کا جب جمعہ بھی وہ اتوار کو پڑھتے تھے کہ چھٹی نہیں ملتی تھی. تو اللہ کے فضل و کرم سے 1954 میں پہلی جماعت امریکہ بھیجی گئی, اور اسی کے قریب قریب پھر انگلینڈ جماعت بھیجی گئی. آہستہ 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 اللہ تعالیٰ نے فضا بنائی. 1975 میں میں رائمنڈ پڑھتا تھا, ایک پیدل جماعت یورپ میں چلائی گئی 10 ماہ کی, جس نے فرانس سے لے کر ٹرکی تک پیدل سفر کیا, اذانیں دیتے ہوئے, نمازیں پڑھتے ہوئے, خیمے لگاتے ہوئے. اور اس کے بعد سے پھر تمام یورپی ممالک میں ایک پیدل جماعتوں کا سلسلہ چلا, جس سے اللہ تعالیٰ نے وہاں کے امت کو, وہاں کی امت مسلمہ کو مسجد سے جوڑا. ابھی بھی بہت خلا ہے, بہت خلا ہے, لیکن چونکہ آنکھوں دیکھا بتلا رہا ہوں, بہت تسلی ہے. بلکہ بعض ممالک میں یہ سننے کو ملا کہ ہم حیران ہیں کہ ان کی چوتھی جنریشن کو تو ہمارے رنگ میں رنگ جانا چاہیے تھا, یہ مساجد کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ انہوں نے تو پاکستان دیکھا نہیں, حتیٰ کہ اردو نہیں جانتے, اپنی زبان نہیں جانتے, پھر یہ مسجدوں میں کیوں جا رہے ہیں؟ دین کی طرف ان کا رجوع کیوں ہے؟ بہت خوبصورت بات دیکھی, جہاں عورت بالکل کپڑے اتار چکی ہے, وہاں اللہ کے فضل سے پورے نقاب میں, برقع میں عورتوں کو دیکھا. بعض ممالک میں حجاب پر پابندی ہے, وہاں بھی عورتوں کو اللہ کے فضل و کرم سے حجاب میں بھی دیکھا, برقع میں بھی دیکھا. نوجوانوں کو خوبصورت داڑیاں, پگڑیاں, نوجوان بچیوں کو حجاب, پردہ, مساجد بھری ہوئی. یہ بہت بڑی تسلی کی بات ہے. تو میں آپ سب سے یہ عرض کروں گا, جو بھی میری بات سن رہے ہیں, آپ تبلیغ میں ضرور وقت لگائیں. یہ بہت خوبصورت اللہ نے ہمیں کام دیا ہے, جس نے خاموشی کے ساتھ لوگوں کا رخ اللہ کی طرف پھیر دیا ہے. پھیرنے والا اللہ تعالیٰ ہے, مجازن کہا جاتا ہے, پھیر دیا ہے, پھیرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے, لیکن اس محنت کو اللہ تعالیٰ نے ذریعہ بنایا. اسی سفر میں میں ہیمبرگ میں ایک نوجوان ملا جو غیر مسلم تھا, لیکن دوستوں کے ملنے سے انہوں نے میرے بیان سنا, اللہ نے اسے ہدایت دی, وہ مسلمان ہوا. بہت سی جگہ پر جہاں ہم گئے, ملاقاتیں ہوئیں, بیان ہوئے, تو بہت سے ہمارے مسلمان بھائی ناجائز حرام چیزیں بیچتے ہیں, تو
تو انہوں نے اس سے توبہ کی, اپنی دکانوں کو شراب سے پاک کیا, اپنی دکانوں کو غلط چیزوں سے پاک کیا, اور اللہ کی طرف ان کا رجوع ہوا. جہاں کہیں میرا بیان ہوا ہزاروں کے مجمع, یوں لگتا تھا جیسے پاکستان میں کوئی چھوٹا سا اجتماع ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے خطے کو یہ دولت عطا فرمائی ہے. اپنے ملک کے بارے میں بھی ہمیں خوبیاں دیکھنی چاہئیں, اگرچہ کمیاں سر توڑتی ہیں, سینہ چاک ہوتا ہے, جگر پارا پارا ہوتا ہے کہ میرا ملک عجیب و غریب اخلاقی پستی کا شکار ہے. اللہ کے سوا کوئی نہیں جو ان اندھیروں کو دور کر سکے, ان پستیوں کو دور کر سکے. لیکن امید ضرور ہے, اس لیے کہ جہاں بھی تبلیغ کا کام چلتا ہے, تبلیغ نبیوں کا کام ہے. 124,000 نبیوں نے اس کام کو کیا, اور اس کام کا موضوع ہے لوگوں کو جہنم سے بچانا. نہ کوئی سیاست اس کا موضوع ہے, نہ فرقہ واریت اس کا موضوع ہے, نہ کوئی دنیا طلبی اس کا موضوع ہے. کرنے والے انسان ہیں, ان سے ہر خطا ہو سکتی ہے, لیکن کام اپنے موضوع کے اعتبار سے بہت خوبصورت ہے کہ دنیا کے انسان جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والے بن جائیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم سب سے بہترین امت ہو, اللہ تعالیٰ نے تمہیں لوگوں کے لیے نکالا ہے. یہ حکم عام ہے, اس میں تبلیغی جماعت کا سوال ہی نہیں, ہر مسلمان مرد عورت تبلیغ والا ہے. کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ تم بہترین امت ہو, تم نکالے گئے ہو. کدھر؟ للناس, لوگوں کے لیے. کیا کرتے ہو؟ تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ بھلائیوں کی بات چلاتے ہو, برائیوں سے روکتے ہو, اللہ پر ایمان رکھتے ہو. یہ آیت پوری امت کو ایک بہت خوبصورت موضوع محنت دے رہی ہے کہ اس امت کا ہر فرد مرد عورت وہ اپنی ذات سے بھی دین پر چلنے کی کوشش کرے, اور اوروں کو بھی اس کی دعوت دے. اس دعوت کی محنت سے اللہ تعالیٰ نے ایک تبدیلی کا نظام آنکھوں سے ہمیں دکھا دیا, 6 بر اعظم میں دکھا دیا, اور اس میں بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے ہمارے ملک پاکستان کا, کہ جتنی جماعتیں یہاں سے نکلی ہیں غیر ملکوں میں کام کرنے کے لیے, پوری دنیا میں کہیں سے اتنی جماعتیں نہیں نکلی. 1 سال کے لیے, 7 مہینے کے لیے, 4 مہینے کے لیے. یہ تو بڑے متمدن خوبصورت ملک تھے. میں چاڈ گیا ہوں, کیمرون گیا ہوں, سوڈان گیا ہوں, جہاں آج بھی ہزاروں سال پرانی زندگی ہے. وہاں کے صحراؤں میں ہمارے پاکستان کے دوست جماعتیں بن کر 1 سال کے لیے, 7 مہینے کے لیے وہ صحراؤں میں چل رہے ہیں. جب ان کے حالات سننے کو ملتے تھے تو اشش کر اٹھتے تھے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے, تو نے یہ دولت ہمارے دیش کو عطا فرمائی, ہمارے دیش کے نوجوانوں کو عطا فرمائی. بلکہ میں نے کئی بوڑھے دیکھے پیدل چل رہے ہیں 1 سال کے لیے, 7 مہینے کے لیے, اور اپنے پیسوں پر جا رہے ہیں. میں حیران ہوتا ہوں کہ غریب لوگ ہیں, اکثر غریب لوگ ہیں. میں جبوتی جا رہا تھا, غریب سا ملک ہے, تو میرے ساتھ جہاز میں ایک جماعت تھی, تو ایک نوجوان میرے ساتھ تھا, اس جماعت کا سیٹ اکٹھی تھی. میں نے پوچھا, میرے بھائی کہاں کے ہو؟ اس نے کہا, جی میں صدا کا ہوں. کتنے وقت کے لیے جا رہے ہو؟ 1 سال کے لیے. کیا کرتے ہو؟ کہا, جی میں کچہری میں بوٹ پالش کرتا ہوں. میں نے کہا, تم نے یہ خرچہ کہاں سے لیا؟ کہا, جی اس نے اپنی کہانی سنائی, وہ سنانے کا تو سکرین پہ وقت نہیں ہے, لیکن یہ ایسی کہانیاں ہیں کہ دل بھی روتا ہے اور آنکھ بھی روتی ہے. ان قربانیوں سے میرے مالک نے لوگوں کے دلوں کو پلٹا دیا, اور ان ملکوں میں جہاں اسلام بالکل ناآشنا دین ہو چکا تھا, یعنی اپنے ہی بھلا چکے تھے, اللہ نے ان کو دوبارہ دین کی طرف رجوع بخشا. میں آپ سب بھائی بہنوں سے کہوں گا, تبلیغ میں وقت دیا کریں, اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. کم از کم 3 دن اگر ہر نوجوان بڑا چھوٹا جائے, اور 2-3 مہینے کے بعد اپنی مستورات کا وقت لگوائیں, 3 دن بیوی کے ساتھ, ماں کے ساتھ, تو انشاءاللہ اس سے آپ کو, آپ کے پورے گھر کو بہت فائدہ پہنچے گا. پوری فضا دینی بنے گی. دین کا سیکھنا بھی فرض ہے اور دین کو پہنچانا بھی فرض ہے. تبلیغ میں اللہ نے ان دونوں چیزوں کو جمع فرما دیا ہے. اگر اس پہ غور فرمائیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.